جیتا ہے اور ہم صبح اثر چلیں گے شاہ ابرار کے ساتھ. میرے آقا نے اتنا ڈرایا گیا کہ تسے تو آڑے گھر پولیس والا پوچھنا آ جائے آپ کا لبیک سے تعلق ہے تو سینہ کھول کے کہو کمال والی بات ہے. این مزہ ایک نہیں جی نہیں میں تو ویسے جل سے کیا ویسے چلے ہو تنویر قادری کہنا یہی تو امتحان ہے تنویر کہ کس نے کس کو خوش کرنا یہی تو امتحان ہے. رخ روشن کے سامنے شمع رکھ کر وہ یہ کہتے ہیں کہ دیکھیے پروانہ ادھر جاتا ہے یہ ادھر ایک گلان کرنے والی تھی وہ میرے گھر پولیس آ گئی تھی تو شکر نہ کرتا تیرے گھر پولیس اس واسطے آئی کہ تم بیگ بنا لگا کہیں دے گھر ڈکیتی کی وجہ تو آئی چوری کی وجہ تو آئی قتل کی وجہ تو تو شکر نہ کرتا کہ میں نے آپ پوچھنا ہے تو لبیک کا نارا لانا کہ نہیں لانا انہوں نے کہا میں تو لانا میں یہ مسئلہ بھی لان دیا سمجھ جانا اے محمد عربی دا با وفا غلام ہے وفادار غلام ہے.